बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गफ़ार खान और आप मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल जीके न्यूज़ देख रहे हैं। जब से ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट कायम हुई है, पाकिस्तान पर एक अजाब मुसल्लत हो गया है और ऐसे महसूस होता है जैसे अल्लाह ताला की तरफ से अजाब है। बिजली एक ऐसी चीज़ है जो हर कारोबार में एनर्जी पैदा करती है, एनर्जी देती है, जिसकी वजह से ये पहिया जो है ये एक मईशत का पहिया घूम रहा है। जिस दिन से ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट कायम हुई है उसके दूसरे दिन से ही लोड शेडिंग शुरू हो गई है। लोड शेडिंग का ये नहीं है कि नुकसान कोई बड़े लोगों को ही होता है, दर्जी से लेकर और ऊपर फैक्ट्री तक के लोग जो है इससे मुतासर होते हैं, उसमें मजदूर मुतासर होते हैं, उसमें मजदूरी कम हो जाती है और वो अभी तक ये अजाब मुसल्लत हुआ है और अभी तक जारी है। और गुज़श्ता 15-20 दिन से ये महीने के अंदर अंदर से जो अल्लाह ताला की तरफ से एक सैलाब की सूरत में जो पाकिस्तानी कौम पर अजाब आया हुआ है, ये भी किसी से कम नहीं है। लोगों के घर ख़त्म हो गए हैं, लोगों के उनके घर जो है वो बिल्कुल पानी में बह गए हैं, उनके नौजवान बेटे बेटियां वालिदैन वो पानी में बह गए हैं, उनका घर बार नहीं रहा, उनका कारोबार नहीं रहा, खाने के लिए कुछ नहीं रहा। लेकिन ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट अपने सियासी हथकंडों पे लगी हुई है, इनका और कोई काम ही नहीं है। सिंध पर पाकिस्तान पीपल पार्टी की हुकूमत 14 साल से है और ये मुसलसल 14 साल से बरसरे इक़्तिदार हैं। और इस वक्त भी अगर देखें तो सिंध एक ऐसा सूबा है जहाँ पे सबसे ज़्यादा जराइम है, जहाँ सबसे ज़्यादा डकैतियाँ होती हैं, जहाँ सबसे ज़्यादा मोबाइल छीने जाते हैं, सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ चोरी होती हैं। और अगर ये सैलाब के मामले में देख लें तो सबसे ज़्यादा अगर कौम को नुकसान पहुँचा है, पाकिस्तानियों को नुकसान पहुँचा है, तो सैलाब के मामले में भी सिंध में सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचा है। क्योंकि वहाँ की गवर्नमेंट को इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं है कि यहाँ इंसान बसते हैं या कोई जानवर बसते हैं। उनको सिर्फ और गर्ज तो है सिर्फ इसी चीज़ से है कि उनकी हुकूमत होनी चाहिए, उनको इक़्तिदार में रहना चाहिए और इसी चीज़ से कोई गर्ज नहीं है। अगर सैलाब ज़दगान ने किसी जगह पे आके एहतजाज किया है तो उनके खिलाफ दहशत गर्दी के मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं और उनको इमदाद दी जा रही है तो ऐसे दी जा रही है जैसे कोई भीख मांगी जा रही है। मैं आपको उसमें एक फुटेज दिखाता हूँ, आप हैरान रह जाएंगे कि एक खातून है जिसको एक बिरयानी की एक थैली दी जा रही है और ऐसे दी जा रही है, बस जो उसकी तजलील हो रही है आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। आज मरियम नवाज़ तोसा में पहुँची हैं और वहाँ पे जो उन्होंने इमदाद तकसीम की है उसके जो थैले हैं, थैलों के ऊपर मरियम नवाज़ और इस कुंबा और कबीला की जो तमाम की जान तस्वीरें उन्होंने लगाई हुई हैं जैसे कि उनके घर से इमदाद आ रही हो या वो इमदाद दे रही हो। इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने भी 9999 के नंबर से फंड इकट्ठा करने का एक तरीकाकार बनाया है और उसमें कम से कम 10 रुपये का कहा गया है कि वो जमा कराएं। तो मुझे तो नहीं लगता कि ये कौम इन हुक्मरानों पर 10 रुपए का भी एतमाद करेगी, क्योंकि वो भी एतमाद नहीं है कि हमारे 10 रुपए भी असल जगह पर मुस्तहिक लोगों तक पहुँचेंगे या नहीं पहुँचेंगे। और इसके साथ साथ इमरान खान ने भी टेलीफोनिक पाकिस्तानी कौम से सैलाब ज़दगान के लिए इमदाद इकट्ठे करने का ऐलान किया है। आज रात इमरान खान 9 बजे से तकरीबन 12 बजे तक ओवरसीज़ पाकिस्तानी से और पाकिस्तानियों से फंड्स इकट्ठा करेंगे और आप देखेंगे कि जिस तरह पाकिस्तानी कौम इमरान खान पर एतमाद करती है और इमरान खान को वो किस तरह पैसा देते हैं, आप हैरान रह जाएंगे। अल्लाह ताला की तरफ से अजाब आया ही आया है, लेकिन सिंध हो गया या बलूचिस्तान हो गया या जनूबी पंजाब के डेरा गाजी खान कुछ एरिया निकल जाता था। इसके रास्ते पुराने बने हुए हैं। अब लोगों ने हर किसी ने अपने घर के आगे बंद डाल दिया है, रास्ते उसके रोक दिए हैं। तो सरदार साहबान ने भी रास्ते अपने रोक दिए हैं, जो उनके बागात आते हैं, रकबे आते हैं, उनकी फैक्ट्रीज आती हैं, तो उन्होंने भी रोके हुए हैं ये पानी। अब ये असल में हुआ यूँ है, सामने है रेलवे ट्रैक, तो इसके आगे है मगरब की साइड पे फ्लड जो उसका वहाल है वो चलता है, तो उससे फ्लो होके ओवरफ्लो जो हुआ है इसने टच किया है रेलवे ट्रैक को हिट किया। ये रेलवे ट्रैक नीचे से बह गया पानी में। तो पानी यहाँ से निकलता है, 3 जगह से इसको शिकाव पड़ा है, तो पानी यहाँ से निकला है। वो रेलवे ट्रैक भी बिल्कुल डैमेज हो गया, सामने नज़र आ रहा है आपको, बिल्कुल टूटा हुआ है 3 जगह से। तो वैसे हम देख तो सकते हैं नेकेड आई से, लेकिन मेरे ख्याल कैमरे से शायद हम वहाँ तक ना दिखा सकें, कैमरा ना पड़ सके, लेकिन ऐसे नज़र आ रहा है। तो वहाँ से पानी तेज़ था बहाव। अगर इसको कट इंडस रोड पे लगा देते
جو اب لگایا گیا ہے بعد میں فلڈ داخل ہونے کے بعد شہر کو ڈبونے کے بعد کٹ لگایا گیا ہے، اگر یہ کٹ پہلے لگ جاتا تو شاید یہ صورتحال نہ بنتی۔ اب وہ کٹ اب لگایا گیا، اب تو کٹ مجبوری لگایا ہے، گیا۔ لیکن پہلے کیوں نہیں لگایا؟ اب مجھے نہیں پتا مقامی ایم این ایز یا ایم پی ایز ان کے ذہن میں کیا چیزیں تھیں، ان کے اپنے کو رقبے تھے، ان کے باغات تھے، یا ان کی فیکٹریز تھی، یا ان کے ذہن میں کچھ اور تھا، ہمیں تو نہیں پتہ ان چیزوں کا۔ بہرحال کٹ نہیں لگایا گیا، نہیں لگانے دیا، بلکہ میں نے آپ کو بتایا بھی ہے کہ یہ قطب کینال یہاں سے جو ٹوٹا ہے اس کے آگے ہے فاضل واہ، بیسیکلی یہ شہر کے درمیان میں سے گزرتا ہے یہ پانی اس نے ہٹ کیا فاضل واہ کو، اور فاضل واہ، قطب کینال اور یہ سیلابی پانی، یہ کوہ سلیمان تک سارا کا سارا پانی نظر آ رہا تھا۔ یہ جو ریلوے ٹریک ہے وہ بند ٹوٹا اور اس کے بعد یہاں پر آیا، یہ بھی ٹوٹا خود ہی اس پانی کے پیش؟ میں یہاں موجود تھا، اچھا، یہ ہمارے سامنے توڑا گیا ہے، وہاں آگے سے خود ٹوٹا ہے، یہاں توڑا گیا ہے فاضل پور کو ڈبونے کے لیے، فاضل پور کو ڈبونے کے لیے یہ توڑا گیا ہے، جان بوجھ کے جان بوجھ کے توڑا گیا ہے۔ بھئی ہم تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ یہ کس نے؟ یہ یہاں کے جو باشندے ہیں، یہاں کے جو وڈیرے، یہ وہ سیاسی لوگ، انہوں نے اپنا ڈھگو بچانے کے لیے، سردار نصر اللہ خان دریشک، علی رضا، انہوں نے یہ اپنا شہر بچانے کے لیے اپنی فیکٹری، ان کی یہ شوگر میل ہے، ان کی موٹر سائیکلوں کا شو روم ہے ان کا، اور ان کے یہ اپنا فارم ہے، باغات ہیں، ان کو بچانے کے لیے فاضل پور کو ڈبویا گیا ہے۔ یہاں بڑا جانی مالی نقصان ہوا ہے، کئی قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں۔ اچھا، جن کے نام آپ لے رہے ہیں ان کی فیکٹری یا باغ ابھی بھی موجود ہے، بالکل پانی نہیں، وہاں پانی نہیں گیا۔ ہاں، تو یہ جو پانی آپ کہہ رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ اگر یہاں پر بند نہ توڑا جاتا تو فاضل پور نہ ڈوبتا سر، یہاں پر، ہاں، یہاں پر 13-14 فٹ پانی تھا پہلے، وہاں سے نہیں توڑا گیا، ریلوے ٹریک کو نہیں توڑا گیا، ریلوے ٹریک وہاں تک پانی آتا تھا، یہاں تک آتا بھی نہیں تھا۔ یہ سوچی سمجھی سکیم کے تحت انہوں نے یہ یہاں رخ کیا ہے، اور خود ہم نے دیکھا ہے، ہم نے 4-5 ڈالوں کو پکڑا ہے، اس میں بڑے بڑے پتھر تھے، وہ بند کرنے کے لیے آئے تھے، یہ پانی یہاں باندھو، پانی آگے راجن پور میں داخل نہ ہو، پھر ہم نے انہیں پکڑا، پولیس کو بلایا، وہ سب انتظام۔ وہ کیوں لوگ آئے تھے یہاں پر؟ وہ یہاں پتھر ڈالنے کے لیے آئے تھے کہ بھی پانی یہیں جمع رہے، آگے نہ جائے۔ ہاں جی، ان کی زمینوں میں نہیں، ان کی زمینوں میں نہ جائے، ان کی فیکٹریوں میں نہ جائے، ان کی ملوں میں نہ جائے، ان کے باغات میں نہ جائے۔ یہاں بڑا نقصان ہوا ہے جی، جانی مالی نقصان ہوا ہے، کئی لاکھ تقریباً یہ فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، فصلیں تیار تھی کپاس کی، بچے، مال، جان سب ہر کسی کا ضائع ہو گیا ہے۔ تنہا روڈ پہ بیٹھے ہیں بیچارے، ان کے پاس نہ کھانے کی کوئی چیز ہے، نہ پینے کے لیے پانی ہے، کئی سال سے آ رہا ہے جی پانی، اب کوئی نیا نہیں آیا، یہ فاضل پور میں پہلی دفعہ ہے، میری عمر تقریباً ہے 45-46 سال، میں نے اپنی لائی میں پہلی دفعہ فاضل پور میں پانی دیکھا ہے۔ ہو گیا جیسے راجن پور اور فاضل پور ہو گیا، خصوصاً فاضل پور میں کہا جا رہا ہے کہ وہاں کے وڈیروں نے اپنی زمینیں، اپنی فیکٹریاں اور اپنی فصلات کو بچانے کے لیے بند کو توڑ کر فاضل پور شہر کو ڈبو دیا گیا ہے، جہاں پہ سینکڑوں کی تعداد میں مکانات ہیں، اور وہ لوگ بے گھر ہو گئے ہیں، اور ان کو کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، ادویات تک نہیں ہے، اور یہ صرف اور صرف وڈیریوں کی کارستانی ہے۔ اور اسی طرح سندھ میں بھی اسی طرح کیا گیا ہے، اور بہت سے ایریے ایسے ہیں جہاں پر ان وڈیریوں نے خود کو بچانے کے لیے ان غریبوں کو ڈبو دیا ہے۔ امپورٹڈ گورنمنٹ نے یہاں پہ قانون کی حکمرانی تو بالکل ختم کر دی ہے، اپنی مرضی کے فیصلے ہو رہے ہیں، اور ان سے پوچھنے والا بھی نہیں ہے۔ انہوں نے نواز شریف کی ایک تقریر جو کہ اسلاف زدگان کے امداد کے لیے ہے، پی ٹی وی پر نشر کی ہے، جبکہ عدالت کی طرف سے، کیونکہ وہ سزا یافتہ ہے، وہ پاکستان سے بھاگا ہوا ہے، اشتہاری ہے، اس پر پابندی ہے، لیکن کیونکہ یہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہے، ان کو کسی چیز کی نہ تو اخلاقیات ہے، نہ ان کو کسی اور چیز سے غرض ہے، انہوں نے اس کی تقریر نشر کی ہے۔ جبکہ عمران خان ہے جو کہ پاکستان میں ہے، اب پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستانی عوام کے دکھ درد میں شریک ہے، عمران خان کی تقریر پر انہوں نے لائیو پر پابندی لگائی ہوئی ہے، جو کہ آج عدالت نے اس کا نوٹیفیکیشن بھی معطل کر دیا ہے۔ اس وقت جتنی امداد پاکستانی لوگ خود اکٹھی کر رہے ہیں یا غیر ممالک سے آ رہی ہے، اگر یہ صحیح طریقے سے سیلاب زدگان تک، متاثرین تک پہنچ جائے تو ان کی ڈبل جداد، ان کے ڈبل مکان تک بن سکتے ہیں۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ جو خصوصاً سندھ سے جو خبریں آ رہی ہیں، وہاں سے یہ صرف اور صرف وڈیروں کے اکاؤنٹ بھرے جا رہے ہیں، ان کے سٹور بھرے جا رہے ہیں، وہاں صرف امداد جمع ہو رہی ہے، اور غریبوں تک تو وہ پہنچ نہیں رہی۔ انشاءاللہ ابھی دیکھتے ہیں کہ آنے والا وقت کیا فیصلہ کرتا ہے، کیونکہ عمران خان
پاکستانی قوم کے ساتھ اپنے پاکستان کے لیے ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے، اور اس کا کہنا ہے کہ ہم نے یہاں رہنا ہے، ہم نے کہیں جانا نہیں ہے، یہی پاکستان ہے اور یہ ہمیں مضبوط پاکستان چاہیے۔